अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। क्या हाल है आपका? और अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। अच्छा, माशाल्लाह। आज हमने किस आयत से स्टार्ट करना है? 160। माशाल्लाह। आयत नंबर 160 से हमने स्टार्ट करना है। आयत नंबर 60 बता रही है हमें, यंसुरकुम मुल्लाहु फला गालिब लकुम। अगर मदद करे तुम्हारी अल्लाह तो नहीं कोई गालिब आने वाला तुम पर। यख्दुलकुम, और अगर वो छोड़ दे तुम्हें, फमन जल्लजी, तो कौन है वो जो यंसुरकुम, मदद करेगा तुम्हारी, मिन बादिही, बाद उसके। व अलल्लाही, और अल्लाह ही पर, फल यतवक्कलिल मुमिनून, बस चाहिए कि तवक्कुल करें ईमान लाने वाले। जो आयत नंबर 159 का एंड हो रहा था ना, वो भी अल्लाह पे तवक्कुल पे एंड हो रहा था। बड़ी ही खूबसूरत आयत है और इसमें बड़ा एक जबरदस्त मैसेज है कि जिस इंसान की अल्लाह ताला मदद करे ना, उस पे कोई गालिब नहीं आ सकता। और अगर अल्लाह ताला किसी को छोड़ दें तो कौन है जो उस शख्स की मदद कर सके अल्लाह के बाद। बस मोमिनों को अल्लाह पे ही तवक्कुल करना चाहिए। तवक्कुल एक दिल की कैफियत है जिसमें हम अपना मामला अल्लाह के सपुर्द कर देते हैं और खुद मुतमईन हो जाते हैं। तवक्कुल ये नहीं है कि इंसान कोशिश छोड़ दे। तवक्कुल कोशिश के बाद ही किया जाता है कि जितनी इंसान के अख्तियार में हो वो उतनी एफर्ट करे, मेहनत करे, फिर उसके बाद मामला अल्लाह पे छोड़ दे। और जो भी रिजल्ट निकले वो उस पर मुतमईन रहे कि इसमें अल्लाह की रजामंदी थी। एक बंदा है मोमिन, उसको कामयाबी मिले तो या उसको नाकामी मिले, तो दोनों चीजों में वो एतदाल का रास्ता चुनते हुए मुतमईन रहता है। कामयाबी पे तो मुतमईन रहता ही है, लेकिन नाकामी पर भी वो नाउमीद नहीं होता, क्योंकि उसका तवक्कुल अल्लाह की जात पे होता है कि मुझे जो भी अल्लाह की तरफ से मिला है उसमें मेरे लिए बेहतरी थी। तो कई बार मुश्किल हालात, मुसीबतें या कोई बीमारी, वो भी इंसान को कोई लेसन, कोई सबक सिखाने के लिए आती हैं। उसमें भी बंदे के लिए बेहतरी होती है। तो मदद दरअसल अल्लाह ही की तरफ से आती है। आप पूरी तैयारी में हो सकते हैं, पूरे मालो असबाब आपके पास हो सकते हैं, जैसे गज़वा उहद में था, लेकिन इसके बावजूद मुसलमानों को नाकामी से दो चार होना पड़ा। लेकिन ज़रूरी नहीं कि कामयाबी भी हमारे हाथ में आ जाए। कामयाबी अल्लाह के हाथ में। और बसा औकात मादी एतबार, असबाब के एतबार से आप कमज़ोर हो सकते हैं, जैसे गज़वा बदर में था। गज़वा बदर में मुसलमानों की तादाद गज़वा उहद के मुकाबले में बहुत कम थी। मुसलमान सिर्फ 313 थे, जबकि गज़वा उहद में मुसलमानों की तादाद 1000 थी। और मादी असबाब भी बहुत कम थे। मादी असबाब से मुराद है कि उनके पास जो जंगी हथियार थे या जो अ, सवारी का सामान था वो भी बहुत कम था। लेकिन कम असबाब के बावजूद भी अल्लाह ताला ने उन्हें कामयाबी से हमकिनार किया। तो जो मोमिन की नीयत होती है, उसकी निगाह होती है या उसकी सोच होती है, उसमें यही बात होती है कि मेरा ये जो काम है ये अल्लाह की मदद के साथ ही मुकम्मल होगा, ये मुझे कामयाबी अल्लाह की इज़्ज़त से मिलेगी। उसका ताल्लुक, एक बंदा मोमिन का ताल्लुक घर में भी, मैदान जंग में भी, अच्छे हालात में भी, बुरे हालात में भी, हर हाल में अपने रब ही के साथ होना चाहिए। क्योंकि अगर अल्लाह ताला छोड़ दें किसी को तो कोई भी काम नहीं आ सकता। और हमें हदीस से ये भी पता चलता है कि जितना किसी का अल्लाह पे भरोसा और तवक्कुल ज्यादा होता है, उतनी ही अल्लाह की उस बंदे के लिए मदद भी आती है। गज़वा बदर में आप देखें और गज़वा उहद में भी
مسلمانوں نے اپنے کم اسباب کے باوجود بھی توکل کس کی ذات پہ کیا تھا؟ اللہ کی ذات پہ، کہ اللہ تعالیٰ ہماری مدد کریں گے اور ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ نے دیکھیں کیسے کیسے مدد کی، غزوہ بدر میں کیسے کیسے مدد کی تھی مسلمانوں کی، آپ کو یاد ہے؟ وہ ان کے توکل کے نتیجے میں ہی مدد آئی تھی۔ جی، غزوہ بدر میں ہوا کیسے کا رخ بدل دیا تھا ہوں اور کافروں کو مسلمانوں کی تعداد زیادہ نظر آنے لگی تھی، زیادہ نظر آنے لگی تھی، اور اس کے اور علاوہ فرشتوں کے ذریعے مدد کی تھی۔ فرشتوں کے ذریعے مدد کی تھی، بالکل ایسا ہی ہے۔ اور ہوا کا جو رخ ہے وہ کافروں کی طرف کر دیا تھا، جس سے مٹی اڑ اڑ کے ان کی طرف جا رہی تھی، اور ان کی آنکھوں میں بھی پڑ رہی تھی، ان کو صحیح سے نظر بھی نہیں کچھ آ رہا تھا۔ اور مسلمان جس زمین پہ تھے وہاں پہ بارش ہونے کی وجہ سے ان کے پاؤں جم گئے، جبکہ کافر جس زمین پہ تھے وہاں پہ بارش ہونے کی وجہ سے پھسلن ہو گئی۔ پہلے اللہ تعالیٰ نے ہوائیں بھیجی اور پھر اس کے بعد بارش نازل کر دی۔ تو یہ ایک اللہ کی مدد تھی، غیبی مدد۔ اللہ تعالیٰ اپنے مومن بندوں کی مدد غیب کے پردے میں کرتے ہیں، کہ اسباب کم ہونے کے باوجود بھی کامیابی کا مل جانا، تو اللہ تعالیٰ کی مدد اپنے مومن بندوں کے ساتھ ہوتی ہے۔ آیت نمبر 161، وما کان لنبی، اور نہیں ہے کسی نبی کے لیے، ان یغل، کہ وہ خیانت کرے، ومن یغلل، اور جو کوئی خیانت کرے گا، یاتی، وہ لے آئے گا، بہا، اس کو، جو غلہ، اس نے خیانت کی، یوم القیامہ، قیامت کے دن، ثم توفا، پھر پورا پورا دیا جائے گا، کل نفس، ہر نفس کو، ما کسبت، جو اس نے کمایا، وہم لا یظلمون، اور وہ ظلم نہ کیے جائیں گے۔ تو کسی نبی کے لیے جائز نہیں کہ وہ خیانت کرے۔ یہ جو یغل کا لفظ ہے نا، یہ مال غنیمت میں یغلل کا لفظ، یہ مال غنیمت میں خیانت کے لیے آتا ہے، ایسے خزانے سے چوری کرنا جو سب کی مشترکہ ملکیت ہو۔ یہی لفظ وہ اس کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، کیونکہ وہ بھی انسان اپنے دل میں چھپا رہا ہوتا ہے، بظاہر اچھی طرح سے مل رہا ہوتا ہے لیکن دل میں بغض یا خیانت رکھے ہوئے ہوتا ہے۔ تو پچھلی آیت میں کہا گیا تھا نا کہ صحابہ کرام کو معاف کر دیں، ان کی بخشش کی دعا کریں، تو اس پہ کچھ لوگوں کو خیال آیا کہ شاید آپ کے دل میں ہمارے لیے وہ مقام نہیں رہا، تو فرمایا کہ کچھ فکر نہ کرو، نبی ایسا نہیں ہوتا کہ جو اندر سے کچھ اور ہو اور باہر سے کچھ اور۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دل سے معاف کر دیا۔ اور ایک تو اس کی یہ وجہ بتائی جاتی ہے، دوسری یہ بتائی جاتی ہے، ابن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ بدر کے دن ایک سرخ رنگ کی چادر نہیں مل رہی تھی، لوگوں نے سوچا کہ شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لے لی ہو، تو فرمایا جا رہا ہے کہ کوئی نبی نے ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ مال غنیمت کی چادر جو ہے وہ چرا لے۔ اس آیت سے بھی لیڈرشپ کوالٹیز کا پتہ چل رہا ہے کہ ایک جو لیڈر ہوتا ہے نا، وہ اپنے ساتھیوں کے لیے دل میں بغض نہیں رکھتا، اور دوسرا پوائنٹ یہ ہمیں مل رہا ہے کہ وہ اپنے ساتھیوں کے مال کی حفاظت کرتا ہے۔ یہ آیت غزوہ احد سے متعلق ہے۔ اور اس کی ایک تیسری وجہ بھی بتائی جاتی ہے، وہ یہ کہ جب شروع میں مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی اور وہ مال غنیمت اکٹھا کرنے لگے، تو حضرت عبداللہ بن جبیر کے ساتھیوں کے دل میں یہ بات پیدا ہوئی کہ ہمیں بھی جا کر مال غنیمت اکٹھا کرنا چاہیے، کہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا نہ ہو ہمارے لیے اس مال میں حصہ نہ رکھیں اور یہ مال انہی کو نہ مل جائے۔ جبکہ مال غنیمت جو ہے نا وہ سب میں تقسیم کیا جاتا ہے، جو جو بھی جنگ میں شریک ہوتا ہے۔ تو اس شبے کو دور کرنے کے لیے یہ آیت نازل ہوئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تم سے خیانت نہیں کر سکتے۔ نبی جو ہے نا وہ اللہ کی طرف سے امین ہوتا ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو نبوت سے پہلے ہی صادق اور امین تھے، سب ان کو سچا بھی مانتے تھے اور امانت دار بھی مانتے تھے۔ تو جب نبوت ان کو مل گئی تو وہ پھر کس طرح سے خیانت کر سکتے ہیں؟ تو اس طرح کا خیال بھی دل میں نہیں لانا چاہیے۔ اور جو خیانت کرتا ہے، آیت بتا رہی ہے ایسے لوگ ظالم ہیں۔
اچھا، خیانت کے بارے میں آتا ہے کہ جس نے جو خیانت کی ہے نا، وہ قیامت کے دن اس چیز کو لے کر حاضر ہوگا. پھر ہر شخص کو اس کی کمائی کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا اور کسی پر کچھ ظلم نہ ہوگا. تو اگر کوئی خیانت کرتا ہے، کسی کے مال میں کرتا ہے، یا اگر ہم سے کسی نے کوئی مشورہ طلب کیا یا اپنے کوئی بات ہمارے ساتھ شیئر کی اور اس نے کہا کہ اس کو آپ نے آگے نہیں بتانا، تو اب وہ بھی ہمارے اوپر امانت ہے. امانت صرف مال کی یا پیسوں کی نہیں ہوتی کہ کسی نے ہمیں پیسے دیے ہیں ہم اس میں خیانت نہ کریں، بلکہ خیانت کسی بھی طرح ہو سکتی ہے. کسی نے ہمیں اپنی بات کوئی راز بتایا اور ساتھ یہ بھی کہا کہ یہ آگے کسی کو نہیں بتانا، تو اب وہ بات ہمارے اوپر امانت ہے. جیسے انس بن مالک کے بارے میں آتا ہے کہ ان کی والدہ نے بچپن سے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں انہیں دے دیا تھا جب وہ 10 سال کے تھے، اور تقریباً 10 سال ہی وہ آپ کی خدمت میں رہے. تو ایک بار وہ اپنی والدہ کے پاس آئے، کچھ تاخیر سے آئے، تو ان کی والدہ نے پوچھا کہ تاخیر سے کیوں آیا ہے، تو بتانے لگے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک کام کرنے کے لیے گیا تھا. تو ان کی والدہ نے پوچھا کہ وہ کیا کام تھا، تو انہوں نے کہا کہ میں وہ بات نہیں بتا سکتا کیونکہ وہ امانت ہے. تو ان کی والدہ کہنے لگی ام سلیم کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں اس کو بتانے سے منع کیا ہے نا، تو پھر یہ راز کسی کو بھی نہ بتانا. تو انس بن مالک کے ایک شاگرد ایسے تھے کہ وہ ان کے پاس جتنا بھی علم تھا نا وہ ان کو سکھاتے تھے. تو وہ ان سے ایک بار کہنے لگے کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ بات امانت نہ ہوتی تو میں وہ تمہیں ضرور بتا دیتا. تو اس لیے کچھ باتیں بھی امانت ہوتی ہیں. پھر اس کے علاوہ اور کیا امانت ہو سکتا ہے؟ مثال کے طور پہ ہم اپنی کسی فرینڈ سے کوئی چیز لیتے ہیں استعمال کرنے کے لیے، ہمارے پاس نہیں ہوتی، اور ہم کہتے ہیں کہ ہم اس کو یوز کر کے واپس کر دیں گے. کوئی بک ہم لیتے ہیں، کوئی نوٹس لیتے ہیں، کوئی پین لیتے ہیں یا پینسل لیتے ہیں، وہ بھی اب ہمارے پاس امانت ہے اور ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم جس طرح سے اس کو لیں اسی طرح سے اس کو واپس کریں. بک اگر ہم نے لی ہے تو اس کی ہم ایسے ہی کیئر کریں جیسے ہم اپنی بکس کی کیئر کرتے ہیں. کوئی نوٹس ہم لیں یا کوئی اور چیز، تو ہم اس کو اسی طرح سے استعمال کر کے واپس کریں. پھر اسی طرح اگر ہم نے ساتھ ٹائم بھی مقرر کیا ہے کہ ہم کوئی چیز لیتے ہیں استعمال کی اور کہتے ہیں کہ میں اتنے ٹائم کے بعد واپس کر دوں گی، تو پھر اب ہمیں اس ٹائم کا بھی دھیان رکھنا ہے. اس سے پہلے کہ اگلا سوال کریں، ہم مقررہ وقت پہ اس کو وہ چیز واپس کریں. پھر اسی طرح اگر کوئی ٹیچر آپ کو کوئی کام اسائن کرتی ہیں کہ یہ کام آپ نے کر کے آنا ہے، یہ آپ کا ٹاسک ہے، تو وہ بھی ایک طرح سے آپ کے اوپر امانت ہوتی ہے کرنا، کہ آپ اس کو ضرور کریں آ کے. اچھا، یہ مال غنیمت کی چوری بڑی چوری کیوں ہے؟ کیونکہ مال غنیمت میں بہت سارے لوگوں کا حق ہوتا ہے. تو اسی سے آپ قیاس کریں کہ وہ تمام امور جس میں لوگوں کا اجتماعی فنڈ ہوتا ہے نا، مثلاً جو سرکاری خزانے ہوتے ہیں، تو اس کی چوری بھی بہت بڑا جرم ہے، کیونکہ وہ کسی ایک انسان کا مال نہیں ہے، وہ بہت سے لوگوں کا وہ خزانہ ہے. پھر مساجد اور مدارس کے کو جو چیریٹی ملتی ہے اس میں خیانت یا چوری کرنا، تو یہ عام چوریوں کے مقابلے میں زیادہ بڑی چوری قرار پائے گی. اچھا، پھر اسی طرح ہمارے ہاں بہت سے جو ہاسپٹلز ہیں، گورنمنٹ ہاسپٹلز، ان کو پیچھے سے تو ایڈ ملتی ہے میڈیسنز کی صورت میں، لیکن بسا اوقات مریضوں کو وہ میڈیسن نہیں ملتی، ان تک نہیں پہنچتی. تو جو سرکاری اہلکار ہیں وہ کیا کرتے ہیں، وہ پیپرز میں تو شو کر دیتے ہیں کہ اتنی دوائیاں لی گئیں، لیکن حقیقت میں وہ خریدی نہیں جاتی، بلکہ اس پیسے کو اپنی جیب میں ڈال لیا جاتا ہے. اسی طرح یہ چیز صرف ہاسپٹلز وغیرہ میں نہیں ہوتی، بلکہ اور بھی بہت سی جگہ پہ ہوتی ہے کہ گورنمنٹ کچھ اسپیسیفک لوگوں کو جو سرکاری اہلکار ہوتے ہیں کچھ فنڈز وغیرہ دیتے ہیں
کہ یہ آپ نے ان ان جگہوں پہ لگانے ہیں، لیکن وہ جو سرکاری ملازمین ہوتے ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ اس کو اس جگہ پہ نہیں لگاتے بلکہ اپنے گھر لے جاتے ہیں، یا بسا اوقات آدھے پیسے لگاتے ہیں اور آدھے اپنی ذات پہ خرچ کر لیتے ہیں، تو وہ بھی ایک امانت ہے، تو یہ بہت بڑی خیانت ہوگی، بلکہ ساتھ چوری بھی ہوگی ہے۔ جیسے مثال کے طور پہ روڈز بنانے کے لیے گورنمنٹ کی طرف سے فنڈز ملتے ہیں کہ اس علاقے کی روڈز بنانی ہے، تو کئی بار بہت ناقص روڈز بنا دی جاتی ہیں جو فوراً ہی دوبارہ ٹوٹ پھوٹ جاتی ہیں، یا کچھ بلڈنگز بنانے کے لیے کہا جاتا ہے، اس کے لیے فنڈنگ دی جاتی ہے، وہ بھی ریلیونٹ جگہ پہ نہیں لگتی، تو یہ جو ہے پھر بہت بڑی خیانت ہے جس میں زیادہ لوگوں کا حصہ ہو، جو اجتماعی کام ہو۔ اور کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے کہ سرکاری ہاسپٹل سے سارے کے سارے اکوپمنٹس وغیرہ اٹھا کے پرائیویٹ ہاسپٹلس میں لے جائے جاتے ہیں اور اس سے پھر ذاتی مال کمایا جاتا ہے، جبکہ جو سرکاری ہسپتال ہے نا وہ عوام کی پراپرٹی ہیں۔ اور کئی بار ہاسپٹلس کے اندر کام کرنے والا جو عملہ ہے تو وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جیسے بینڈیجز وغیرہ ہیں، بیڈ شیٹس وغیرہ ہیں، کاٹن ہے، اس طرح کی چیزیں چرا لیتے ہیں۔ اسی طرح بہت سے لوگ جو سرکاری دفاتر ہوتے ہیں وہاں سے پین اور اسٹیشنری وغیرہ اس طرح کا سامان یا فائلز وغیرہ اٹھا کے اپنے گھر لے جاتے ہیں۔ بہت سے لوگ زکوٰۃ وغیرہ اور میں بھی اس طرح کی خیانت کرتے ہیں۔ پھر اسی طرح بجلی اور پانی کی چوری یا گیس کی۔ پھر اسی طرح اس کی مزید مثال یہ ہو سکتی ہے کہ اگر آفس میں کوئی مشین ہے اور وہ وہاں کو کے اسٹاف کو اسائن کی گئی ہے تاکہ وہ فوٹو کاپیز وغیرہ کر سکیں، تو وہاں سے اپنے ذاتی استعمال کی فوٹو کاپیز کروائی جائیں، یا گورنمنٹ کی جو گاڑیاں ہیں وہ اپنے پرسنل کام کے لیے استعمال کی جائیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک عورت تھی جو بہت زیادہ نمازی تھی، نفل پڑھتی تھی، لیکن اس نے ایک بلی کو بھوکا باندھ کر مار دیا تھا، تو اس کی وجہ سے آپ نے اس کو دوزخ کی وعید سنائی تھی۔ تو ایک جگہ میں پڑھ رہی تھی کہ ایک زو تھا، وہاں پہ کچھ جانور تھے بہت ہی زیادہ، وہ بھوکے تھے، تو پتہ یہ چلا کہ ان کے حصے کا جو گوشت وغیرہ ہے وہ وہاں کے آفیسرز اپنے گھر لے جاتے ہیں، یعنی جانوروں کے حصے کا جو ہے وہ اپنے استعمال میں لے آتے ہیں۔ تو اسی سے ریلیٹڈ میں نے آپ کو یہ حدیث سنائی ہے کہ ایک عورت جو بہت نمازی تھی، نفل بہت زیادہ پڑھتی تھی، لیکن اس نے ایک بلی کو اس طرح باندھ کے بھوکا مار دیا، اس کو کھلا بھی نہیں چھوڑتی تھی کہ وہ جا کے خود سے کھا لے۔ تو اس طرح کی جو کمیاں کوتاہیاں ہیں نا وہ انسان کے سارے اعمال کو خراب کر دیتی ہیں، اس کا نماز روزہ زکوٰۃ حج اس پہ پانی پھیر دیتی ہیں، اس طرح کی بڑی بڑی خیانتیں جو ہیں، کیونکہ اس میں ایک شخص کا نقصان نہیں ہوتا، پوری قوم کا نقصان ہوتا ہے۔ پھر اسی طرح باہر کی اقوام سے جو امداد آتی ہے وہ ضرورت مندوں کو ملنے کی بجائے بازاروں میں اس کو سیل کر دیا جائے، تو اس کے لیے تو ہر ایک کو اپنی اصلاح کرنے کی ضرورت ہے اور اپنا احساس جگانے کی ضرورت ہے کہ ہمارے اندر دوسرے مسلمانوں کا احساس ہونا چاہیے، اور وہ احساس تبھی پیدا ہوگا جب ہم قرآن سے جڑیں گے اور قرآن کی تعلیمات کو اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سیکھیں گے۔ تو اسی لیے آیت بہت سخت ہے کہ وَمَن یغلل، جو بھی خیانت کرے گا، چوری کرے گا، قیامت کے دن وہ اس چیز کے ساتھ حاضر ہوگا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پہ فرمایا، آپ کے مغرب کی اذان کب ہوتی ہے؟ 7:20 کے بعد ہی تھی۔ چلے ہم 7:30 تک لے لیتے ہیں۔
आपने फरमाया, तुम में से कोई मुझे इस हालत में ना मिले क़यामत के दिन कि अपनी गर्दन पर ऊंट लादे हुए हो, या गाय हो, या बकरी हो। यह हदीस उन लोगों के बारे में भी है जो खयानत करते हैं, और उन लोगों के बारे में भी है जो ज़कात अदा नहीं करते। मसलन अगर किसी के पास ऊंट थे और उस पर ज़कात बनती थी, गाय थी या बकरी थी, तो उसने अगर ज़कात नहीं दी तो वो रोज़े क़यामत उसको अपनी गर्दन पे उठाए हुए होगा। तो आपने फरमाया, मैं ऐसे लोगों की हरगिज सिफारिश नहीं करूंगा। उबादा बिन सामित को आपने एक बार ज़कात वसूल करने के लिए मुकर्रर फरमाया और ताकीद की कि अल्लाह से डरते रहना और क़यामत के दिन इस हाल में ना आना कि तुम अपने कंधों पर ऊंट उठाए हुए हो जो बिलबिला रहा हो, या गाय उठाए हुए हो, या बकरी उठाए हुए हो। तो उस जमाने में जो माले ज़कात है ना, वो ऊंट बकरियां वगैरह ही थी। सुम्मा तुवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिन मा कसबत, फिर पूरा पूरा दिया जाएगा हर नफ्स को जो उसने कमाया। वहुम ला युज़लमून, और वो जुल्म ना किए जाएंगे। तो हमारी जो कौम है, अगर वो सिर्फ पब्लिक फंड्स में ही चोरी से बाज आ जाए ना, तो हमारी कौम तरक्की कर जाए। बहुत से हमारे कर्जे उतर जाएं, बहुत सी सड़कें हमारी बन जाएं, बहुत से स्कूल बन जाएं, बहुत से हॉस्पिटल्स की हालत बेहतर हो जाए। लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि आज हर मुसलमान जो है ना, वो खुद गर्जी में मुब्तला है। हर इंसान बस अपनी ज़ात को अजीज रखता है, और जो मजमुई फायदे हैं लोगों के, उसको इग्नोर किए हुए है। हर कोई अपना फायदा सोचता है। कई बार बसा औकात हम कहते हैं कि अच्छा एक पिन ही तो है, क्या हुआ, कॉमन पिन छोटी सी, अच्छा एक कागज ही तो है। लेकिन अगर देखें कि अगर हर शख्स ही इसमें मुब्तला हो जाए, तो फिर पूरे माशरे में बिगाड़ पैदा हो जाएगा। तो इसीलिए अल्लाह ताला हर फर्द की इस्लाह कर रहे हैं कि हर शख्स इस मामले में डरे और अपना मुहासबा करे। अफमन तबा रिजवान अल्लाह, क्या भला वो जो पैरवी करे अल्लाह की रजा की। आयत 162। कमन उसकी तरह हो सकता है जो बा पलटे बिसाखतिन, साथ नाराजगी के, मिन अल्लाह अल्लाह की तरफ से। यानी वो शख्स जो अल्लाह की रजा चाहता है, अल्लाह की पसंद को देखता है, उस शख्स की मानिद हो सकता है जो अल्लाह की नाराजगी के साथ पलटे। यहाँ पे दो किरदार बताए गए हैं, एक वो है जिससे अल्लाह ताला राजी हैं, और एक वो है जो अल्लाह के गजब के साथ पलट रहा है। ये जो वर्ड है ना, सखत, ये इस्तेमाल होता है खिलाफ मर्जी काम, नापसंदीदा चीज, बड़े का छोटे पर गुस्सा। ये गुस्से का पहला दर्जा है, और गईज जो है वो दूसरा दर्जा होता है। क्या भला वो शख्स जो अल्लाह की रजामंदी की पैरवी करता हो, उस शख्स की तरह हो सकता है जो अल्लाह के गुस्से के साथ पलटे। वाहु जहन्नुम, और ठिकाना उसका जहन्नुम है। वह बिसल मसीर, और कितनी बुरी है लौटने की जगह। ये दो अंजाम क्यों दिखाए गए, ताकि हम इनमें से एक इख्तियार कर लें। जाहिर है जिसको अल्लाह की रजामंदी की ख्वाहिश हो, फिर वो वही काम करेगा जिससे अल्लाह ताला राजी होते हैं। आयत 163। हम दराजातुन इंदल्लाह, वो मुख्तलिफ दर्जों में हैं अल्लाह के नज़दीक। अल्लाहु बसीरुम बिमा यामलून, और अल्लाह ताला साथ उसके जो वो अमल करते हैं देखने वाला है। उनके दर्जे अलग अलग हैं, अल्लाह ताला देख रहे हैं कि कौन क्या कर रहा है। यानी उनका मुकाम एक जैसा नहीं हो सकता, हर एक को अपने किए का सिला मिलेगा। आयत 164। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन, अलबत्ता तहकीक एहसान किया अल्लाह ने मोमिनों पर। इस बासा, जब उसने भेजा, फीहिम उन्हीं में, रसूला एक रसूल, मिन अनफुसिहिम उनके नफ्सों में से, यतलू वो तिलावत करता है, अलैहिम उन पर, आयाती ही आयात उसकी, वयुज़क्कीहिम और वो पाक करता है उन्हें, वयुअल्लिमुहुमुल किताब और सिखाता है उन्हें किताब, वल हिकमा और हिकमत। यहाँ पे अल्लाह ताला मोमिनों पर अपने एक एहसान का जिक्र कर रहे हैं, और वो एहसान किया है कि उनमें एक रसूल उन्हीं के नफ्सों में से भेजा, जो पढ़ता है उन पर उसकी आयात और उनका तज़किया करता है, और उन्हें किताब की तालीम देता है।
जो पढ़ता है उन पर उसकी आयत उनका तज़किया करता है, उन्हें किताब की तालीम देता है और हिकमत की, और बेशक वो इससे पहले खुली गुमराही में थे। तो ये मोमिनों के ऊपर बहुत बड़ा एहसान था। यहाँ पे सहाबा कराम भी मुराद हो सकते हैं और तमाम मोमिन भी। तो ये एहसान कब हुआ? जब उनके अंदर एक रसूल भेजा गया जो उन्हीं में से था। पीछे भी ये आयत गुजरी थी मगर इस अंदाज से नहीं। अल्लाह ताला की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में आमद को बहुत बड़ा एहसान कह रहे हैं। इसलिए हमें उन हालात का जानना ज़रूरी है जिसमें अहले अरब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले मुब्तला थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले औरतों पे बड़ा जुल्म होता था। बेटियों को जिंदा दरगोर कर दिया जाता। आप जरा इमेजिन करें कि किसी के घर बेटी पैदा हुई और वो उसको जिंदा चाह के दफन कर देते थे। किस दर्जे की बेहिसी थी या किस दर्जे का जुल्म था जिसमें वो कौम मुब्तला थी। और इस कसरत के साथ ये बीमारी उस माशरे में आम थी कि एक शख्स ने 300 बच्चियों को फिदिया देकर छुड़ाया था। और निकाह के मामले में भी बड़ी बेजाब्तियां थी कि हक्के महर के मामले में भी। जो जाफर बिन अबी तालिब है ना, उन्होंने नजाशी के दरबार में अपने हालात इस तरह सुनाए थे कि ए बादशाह, जाहिलियत में हम बुतों की पूजा करते थे और मुर्दार खाते थे, यानी जो मुर्दा जानवर होता है। बुरे कामों का इर्तिकाब करते, कतई रहमी किया करते, पड़ोसी के हकूक फरामोश किए हुए थे। हमारा जो ताकतवर है वो कमजोर को खा जाता। यहाँ तक कि हमारे दरमियान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस हुए, जिनके नसब से, सिद्क व अमानत से हम बखूबी वाकिफ थे। उसने हमें एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाया, सच बोलने का हुक्म दिया, अमानतें अदा करने का हुक्म दिया, सिला रहमी की तरगीब दी, पड़ोसियों के हकूक के बारे में बताया, उनसे हुस्न सलूक का हुक्म दिया, हुर्मतों का और जानों का तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया। उन्होंने हमें बुरे काम छोड़ने के लिए कहा, झूठ बोलने, यतीमों का माल खाने, पाक दामन औरतों पे तोहमत लगाने से मना किया। उन्होंने हमें नमाज, ज़कात और रोजे का हुक्म दिया। और फिर उस माशरे में बदअमनी इस कदर ज्यादा थी कि जंग करना और खून बहाना उनके लिए मामूली काम था। और आज देखें कि हम मोबाइल्स वगैरह पे ये चीजें बड़े पाकिस्तान में ही बहुत आम देखते हैं। अम, ऐसी वीडियोस बहुत ज्यादा वायरल होती हैं कि अ, बेटे ने दूसरे भाई को कत्ल कर दिया, ये बाप ने बेटे को कत्ल कर दिया। इस तरह के जो वाकयात हैं ना, बहुत आम हो रहे हैं, और ये करने वाले भी मुसलमान हैं। तो देखें, जो लोग इस तरह की वीडियोस देखते हैं उनके दिल पे कितनी बेहिसी तारी हो जाती है कि वो एक आम सी बात ही लगती है, कत्ल होना या खून बहाना। और हम आए दिन इस तरह की चीजें देखते हैं। जबकि कहा यह गया है कि ऐसी खबरों को फैलाना नहीं चाहिए। एक दौर था जब मीडिया नहीं था तो इस तरह की खबरें फैलती नहीं थी, लेकिन अब तो इतनी ज्यादा ये चीजें कॉमन हो गई हैं कि एक मामूली सी बात हो गई है। तो उस दौर में भी जंग को भड़काने के लिए मामूली वाकयात भी काफी होते थे, और दो कबीलों में 40-40 साल तक जंग जारी रहती। दोनों खानदान मिट जाते, बच्चे यतीम हो जाते, लेकिन उनके आंसू खुश्क ना होते, लाशें दफन ना की जाती थी। इस तरह की जंगें होती थी उनके दरमियान। और जंगों के तकरीबन 1700 रिकॉर्ड मिलते हैं मक्का में। तो ऐसे में एक ऐसा शख्स आया जो लोगों को इखलाक सिखाता है और भाई भाई बना देता है। कुरान में है कि वकुंतुम अला शफा हुफरतिम मिनन नार फअनकज़कुम मिनहा, और तुम आग के गड्ढे के किनारे थे, अल्लाह ने तुमको उससे बचा लिया। तो इस एहसान की तरफ अल्लाह ताला रहनुमाई कर रहे हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर तिलावत आयात सिखाई, अल्लाह का कलाम लोगों को सुनाया। तो अल्लाह का जो कलाम है वो
दिलों को धोने का सबब बनता है। दिलों में रिक्कत पैदा होती है इससे। तिलावत आयात से जैसे फसल उगाने से पहले जमीन हमवार की जाती है ना, तो इसीलिए अगर हम चाहते हैं कि हमारी बातें दिलों पे असर करें, उसके लिए हमारी तजवीद और तिलावत कुरान में महारत बहुत ज़रूरी है। बहुत से लोग दलाइल में बहुत अच्छे होते हैं, बहुत अच्छी गुफ्तगू करना चाहते हैं, लेकिन वो सब कुछ लोगों के ऊपर से गुजर जाता है। तो दीन की बात दिलों में उतारने के लिए सबसे मौसर नुस्खा जो है ना, वो अल्लाह का कलाम है। इसलिए अल्लाह के कलाम को पढ़ना सीखना चाहिए। तो यहाँ पे सबसे पहली जो चीज बताई जा रही है ना, वो है यतलु अलैहिम आयाती। यतलु अलैहिम आयाती, ये पहली चीज है, आयात की तिलावत। और फिर उसके बाद है युज़क्कीहिम। युज़क्कीहिम से मुराद है नशोनुमा देना, झाड़ झंकार निकालना। और तिलावत आयात से क्या हुआ कि जमीन हमवार हुई, फिर उसके बाद बीज डाला गया, अब उसको परवान चढ़ाना है, यानी जैसे पानी डालते हैं या खाद डालते हैं, लेकिन साथ साथ कुछ और चीजें भी निकल आती हैं, उनका निकालना भी बहुत जरूरी है। तो उसके लिए ऐसा माहौल होना चाहिए कि जहाँ पे रूहानी नशोनुमा भी हो। अच्छा, फिर अगला जो पॉइंट है वो है वयुअल्लिमुकुमुल किताब। वयुअल्लिमुहुमुल किताब, उन्हें किताब की तालीम देते थे। तो तरबियत के बगैर इल्म क्या है? जैसे बच्चे के हाथ में हथियार पकड़ाना। अगर बच्चे के हाथ में छुरी आ जाए तो वो क्या करेगा? हर एक को उससे नुकसान पहुंचाएगा। तो इसी तरह जिन लोगों के पास अच्छा अखलाक नहीं होता, हिल्म या बर्दाश्त नहीं होती, उनके पास जब इल्म आ जाता है तो वो क्या करते हैं कि हर एक को उससे फिर जख्मी करते रहते हैं। तो तज़किये के बगैर तालीम देना बसा औकात खतरनाक हो जाती है। और फिर हिकमत से मुराद ये है साथ में स्पिरिट का होना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जाहिल अजड गुमवार कौम को इस तरीके से निखारा और संवारा कि वो दुनिया की इमाम बन गई। तो हम अगर इल्म और दीन की तबलीग में निकलते हैं तो इन हथियारों से खाली होकर निकलते हैं। कहीं पे देखें सिर्फ हिफ्ज हो रहा होता है, कहीं बड़े बड़े अलूम और फलसफे पढ़ाए जा रहे हैं और तरबियत नाम को नहीं है। कहीं पे लंबी लंबी तफसीरें हो रही होती हैं और तजवीद नाम को नहीं। और कहीं पे तजवीद पे इतना जोर है लेकिन तर्जमा साथ में नहीं होता। तो एक मोतदिल निज़ाम तालीम की ज़रूरत है जिसमें रूहानियत भी हो, डिसिप्लिन भी हो, करेक्टर बिल्डिंग भी हो, और ऑथेंटिक नॉलेज हो, और इल्म में पुख्तगी भी हो। तो वो पौधा जो माली के बगैर परवान चढ़े, वो क्या है? एक शर्ब बन जाता है, यानी कांटेदार झाड़ी जो दूसरों के कपड़े फाड़ने का काम देती है। तो उस्ताद किस तरह से काम लेता है? कभी नरमी से, कभी सख्ती से, कभी मेहनत करने को कहता है, कभी इमेजिनेशन से काम लेता है, कभी गौर व फिक्र करना सिखाता है। तो ये तमाम चीजें ही जरूरी हैं। लेकिन आयात में से मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस पूछ लेती हूँ।
آیت نمبر 160 سے بتائیں کہ اس آیت کو پڑھ کے کیا محسوس ہوا؟ آیت نمبر 160۔ یہی کہ ہمیں اللہ تعالیٰ پر توکل کرنا چاہیے اور صرف وہی ہے جو ہماری مدد کر سکتے ہیں۔ جس کے ساتھ اللہ کی مدد ہو اس پہ کوئی غالب نہیں آ سکتا، اور اگر کسی کے ساتھ اللہ کی مدد شامل نہ ہو تو کوئی بھی اس کی مدد نہیں کر سکتا۔ اس لیے مجھے صرف اللہ پہ توکل کرنا ہے، صرف اللہ ہی سے مدد چاہنی ہے۔ آیت 161، مال غنیمت میں خیانت کرنے والے کا قیامت کے دن کیا انجام ہوگا؟ قیامت کے دن اسی مال کو اٹھا کر لے کر آئے گا اپنی پیٹھ پر یا گردن پر۔ یغلل سے کیا مراد ہے؟ خیانت کرنے والے۔ ہم، غنیمت یا بیت المال میں چوری کرنا، مال غنیمت یا بیت المال میں چوری کرنا۔ مال غنیمت کی چوری بدترین چوری کیوں ہے؟ کیونکہ اس میں بہت سارے لوگوں کا خود کھایا جاتا ہے۔ سب لوگوں کا حق ہوتا ہے۔ سخطہ سے کیا مراد ہے؟ اللہ کی خلاف مرضی، ناراض۔ خلاف مرضی، ناپسندیدہ چیز، بڑے کا چھوٹے پہ غصہ کرنا، مراد ہے اللہ کی ناراضگی۔ ایک جیسا کام کرنے والے دو انسانوں کا انجام مختلف کیوں ہے؟ آیت 162۔ نیتوں کے فرق کی وجہ سے، ایک ہی نیت اللہ کو راضی کرنے کی ہے، جبکہ دوسرا انسان اللہ کو ناراض کرنے کے لیے کام کرتا ہے، تو نیتوں کے فرق کی وجہ سے انجام میں بھی فرق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر کیا احسان کیا؟ آیت نمبر 164۔ ان پر رسول بھیج کر احسان کیا۔ اور اس رسول میں کیا کیا کوالٹیز تھیں؟ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی آیت آیتوں کی تلاوت کی جی، اور انہیں پاک کیا، انہیں سکھایا ہاں جی، کتاب کی تعلیم دی، اور اور نئی گمراہی سے بچایا۔ اور حکمت کی تعلیم دی۔ تزکیہ سے کیا مراد ہے؟ تزکیہ سے کیا مراد ہے؟ نفس اندر، نفس ہاں، کو پاک کرنا۔ اس کو پاک کرنا یعنی اندر سے غلط چیزیں نکالنا اور اچھی چیزیں اندر ڈالنا، ریپلیس کر کے، اس کو تزکیہ کہتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تزکیہ بھی کیا تھا مسلمانوں کا، اور تزکیہ بہت ضروری ہے۔ تزکیہ کے بغیر جو ہے نفس روحانی طور پہ گرو نہیں کر سکتا۔ جیسے جو کھانا ہم کھاتے ہیں نا، اس سے ہم گرو کرتے ہیں، ہمیں انرجی ملتی ہے، اسی طرح روحانی طور پہ گرو کرنے کے لیے نفس کا تزکیہ ضروری ہے، نہیں تو ہم وہیں کھڑے رہیں گے۔ اگر ہم محض صرف قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، اس کو سمجھ نہیں رہے، سیکھ نہیں رہے کہ قرآن ہم سے تقاضا کیا کرتا ہے، ہمارے عمل میں بہتری نہیں آ رہی، ہم اچھی چیزوں کو اندر ایبزارب نہیں کر رہے، تو ہمارا تزکیہ نہیں ہو رہا، ہم روحانی طور پہ گرو نہیں کریں گے، ہم وہیں کے وہیں کھڑے رہیں گے۔ اللہ کا قرب ہمیں نصیب نہیں ہوگا۔ اللہ کا قرب اسے نصیب ہوتا ہے جو اپنا تزکیہ کرتا ہے، جو آگے بڑھتا رہتا ہے، اپنے اندر سے خراب چیزیں نکالتا رہتا ہے، اور اچھی ہیبٹس اور اچھی عادات، اچھے اعمال اپنے اندر ایبزارب کرتا رہتا ہے۔ کل اور پرسوں انشاءاللہ ہم حسن اخلاق کا ٹاپک کریں گے، جو شرم و حیا کا ہے،
میں آپ کو جو لنک شیئر کروں گی آپ اس کو اپنی کچھ فرینڈس کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، تو وہ لیکچر انشاءاللہ فائدہ مند ہوگا۔ یا اپنی آپ کسی کزن کے ساتھ شیئر کر سکتی ہیں جن کے ساتھ آپ کی اچھی فرینڈ شپ ہے، کسی نہ کسی کو آپ نے ضرور جوائن کروانا ہے، ٹھیک ہے؟ کل کل اور ہاں جی، کل کل بھی اور پرسوں بھی انشاءاللہ۔ چلیں، بارک اللہ فیک، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔